جس در کا یہ احترام ہے. میں نہیں کہنا چاہتا لیکن ظاہر ہے کہ کچھ نہ کچھ بات مجھے پہنچانی ہے. محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جا کر دیکھیے گا کتاب, جناب شبلی نعمانی صاحب کی کتاب ہے. بر صغیر پاک و ہند کے بڑے رائٹرز میں ان کا شمار ہے. انہوں نے خلیفہ دوم کی سیرت پر کتاب لکھی ہے, مارکیٹ میں اویلیبل ہے الفاروق کے نام سے. اس میں جا کر دیکھیے گا کہ لکھا ہوا ہے کہ بعض مسلمان وہ تھے کہ جو در سیدہ پر, اس در پر جہاں رسول اللہ کھڑے ہوتے تھے, لکڑیوں کو لے کر آئے. اس کے بعد انہوں نے آگے ایک عجیب جملہ لکھا, عجیب جملہ لکھا, کہا کہ اگر یہ روایت ضعیف بھی ہو تو درایت اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا ہوا ہوگا. کیا کہنا چاہتے ہیں وہ, ذرا سا ٹیکنیکل لیں گے. روایت یعنی کیا, جو ایگزیکٹ ہمارے پاس سینٹنس پہنچ گیا یہ روایت. درایت کا مطلب کیا ہے, کہ جو ماحول تھا اس وقت, جس ماحول میں یہ روایت بیان کی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر روایت ضعیف بھی ہو تو اس وقت سیچویشن ایسی تھی, یعنی اہل بیت اطہار کا بغض اتنا بھرا ہوا تھا لوگوں کے دلوں میں کہ اگر روایت کو ضعیف مانے تب بھی اس زمانے کی سیچویشن اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا ہوا ہوگا کہ بعض مسلمان روضہ رسول کے ساتھ حجرہ فاطمہ زہرا پر آپ کو لے کر پہنچے ہوں. یعنی اس وقت یہ بغض کی کیفیت تھی, اور رسول اللہ جانتے تھے اس بات کو, لہذا بار بار فضائل کو بیان کیا کرتے تھے. حالات بنتے چلے گئے, یہاں تک کہ فدق بھی غصب ہو گیا اور بی بی کو دربار جانا پڑا. کل تھوڑا سا اس بارے میں گزارش کر چکا ہوں. پھر جب بی بی دربار سے واپس تشریف لائی ہیں تو پھر دن ہے تو رونا ہے, رات ہے تو رونا ہے. یہاں تک کہ کچھ لوگ آتے ہیں علی کے پاس, اور علی کے پاس آ کر یہ کہتے ہیں کہ اے علی, اپنی زوجہ سے کہو یا دن میں رو لیا کریں یا رات میں رو لیا کریں, ہمیں فاطمہ زہرا کے رونے سے تکلیف ہوتی ہے. اور مجھے نہیں معلوم علی نے کس دل کے ساتھ اس بات کو پہنچایا ہوگا. بی بی نے کہا کہ یا ابا الحسن, گریا تو بابا پر نہیں رک سکتا, فاطمہ زہرا رات میں مدینہ میں گریا کریں گی, دن میں مدینہ سے باہر جا کے گریا کریں گی. ایک دن جب گریا کر کے واپس پہنچی ہیں تو چہرے پر تمازت کے آثار تھے, یعنی دھوپ سے جس کا چہرہ جھلس گیا ہو. تو علی نے سوال کیا کہ یا بنت رسول, آج آپ کی یہ کیفیت ہے؟ تو کہا کہ اے علی, جس درخت کے سائے میں بیٹھ کر گریا کیا کرتی تھی آج وہ کاٹ دیا گیا. اللہ اکبر. لہذا میں دس بستہ گزارش کروں گا, دس بستہ. دیکھیں, بی بی پر اگر رونے پر پابندی بھی تھی تو آپ پر رونے پہ پابندی نہیں ہے. جانتے ہیں آج کون کون آیا ہے؟ آج تو خود رسول اللہ جنت سے تشریف لائے ہیں. اور جانتے ہیں کون آیا ہے؟ کہ یقیناً امیر المومنین بھی تشریف لائے ہیں. کیوں, یہ جملہ میں نے کیوں کہا کہ علی تشریف لائے ہیں؟ اس لیے, میں نے دو چار بار اس روایت کو پڑھا ہے لیکن آج کی شب نہ پڑھوں تو پھر کب پڑھوں گا. اس لیے آپ نے جتنے مصائب سنے, دیکھیں ہر ایک اگر اپنے اہل خانہ پر ذرا سا غور کر لے کہ خدا نخواستہ کسی کے گھر والے اس مصیبت میں ہوں, پہلو شکستہ ہو, رونے کی اجازت نہ ہو, گھر پر آگ لگ چکی ہو, تو کیا کیفیت ہوگی دل میں. لہذا جب کسی نے امیر المومنین سے سوال کیا کہ مولا یہ بتائیے گا کہ ایک مرد کے لیے سب سے مشکل موقع کون سا ہوتا ہے مولا, تو اس وقت مولا نے روایت ملتی ہے کہ دیوار پر اپنے سر کو رکھا اور بلند آواز سے رونا شروع کیا. کہ مولا رو کیوں رہے ہیں؟ کہ مرد کے لیے سب سے مشکل موقع وہ ہوتا ہے جب اس کے سامنے اس کی زوجہ کو مارا جائے لیکن وہ کچھ نہ کر سکے. مرد کے لیے سب سے سخت موقع وہ ہے کہ کوئی گھر کو جلا دے. فاطمہ در و دیوار کے درمیان آ جائیں لیکن علی کچھ نہ کر سکے. یہ بعد وفات رسول کے حالات ہیں جو کچھ گزارش کر رہا ہوں. برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.